اسمبلی کے اس ممبر سے میری درخواست ہے یہ سوال تو کریں تمہارے جھنڈوں میں پاکستان کے خلاف پاکستان کی فوج کے خلاف پاکستان کے جھنڈے کے خلاف بات کیوں کی جاتی ہے؟ پاکستان کے جھنڈے کو پاکستان کے اندر جلسوں میں ان کے جلسوں میں آنے تک نہیں دیا گیا. سوال یہ ہے کہ اس پہ سیاست کریں گے یا پاکستان کو بچائیں گے؟ مجھے کوئی اس بات کا جواب دینا پسند کرے گا؟ میں یہ سمجھتا ہوں جناب کے اسپیکر صاحب کہ آج وقت آ گیا ہے کہ اپنی ڈیڑھ انچ کی مسجد ہم گرائیں خاموشی سے جواب دے رہے ہو کر اس بات کا سوال کریں اس آنریبل ممبر سے جمال الدین صاحب کے سوال کا جواب دے رہے ہیں. سمجھتا کہ تمہاری ایک حرکت کی وجہ سے بے گناہ لاشیں گری اس سے سوال کیا جانا چاہیے؟ وہ جواب دے رہے ہیں, غور سے سنیں اس کا جواب. اس پر سوال ہونا چاہیے اور میں تو ریکمینڈ کرتا ہوں جس کی وجہ سے پاکستان میں افراتفری پھیلے, جس کی وجہ سے پاکستان میں فساد بلحظ پھیلے, اس کو اس عزمان میں بیٹھنے کا کوئی حق حاصل نہیں. اس کی ممبرشپ کینسل کی جائے اور اس سے پوچھا جائے کہ تمہاری حرکت کی وجہ سے بے گناہ پاکستانوں کی لاشیں کیوں گری. جی جواب دے رہے ہیں, جواب دے رہے ہیں جمال الدین صاحب کے, جواب دے رہے ہیں سوال کے لیے. میں سنیں آپ غور سے, پاکستان میں ایسے کسی آدمی کے لیے رہنے کی کوئی گنجائش نہیں جو پاکستان کو پاکستان کے جھنڈے کو دو قومی نظریے کو نہیں مانتا. خاموشی سے سنیں, ایوان کو شائستگی سے چلنے دیں اور آرام سے اپنی اپنی نشستوں پہ بیٹھیں. صاحب اپنی اپنی نشستوں پہ آرام سے بیٹھیں. پچھلے 25 سال سے کی لڑ رہا ہے کرونا ٹیکس کے خلاف, ہر چیز کے خلاف. بہت شکریہ. آرام سے اپنی اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیں, گتھم گتھا مت ہو اور اپنی اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیں. اپنی اپنی نشستوں پہ بیٹھیں. اپنی اپنی نشست پہ بیٹھ جائیں. صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان کے فرمان کے میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور آرٹیکل 54 کی شق 1 کے تحت مضوبہ گتھم گتھا مت ہو اور اپنی اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیں. اپنی اپنی نشستوں پہ بیٹھیں. اپنی اپنی نشست پہ بیٹھ جائیں.